मसीह के पुरफज़ल नाम में जो सब नामों से आला, उसी नाम में आज सुबह मेरी तरफ से आपको सलाम पहुंचे। निकालिएगा मेरे साथ मुकाशवा की किताब, उसका 13वां बाब और उसकी 15वीं आयत। सफा नंबर आपको 252 पर ये वर्ष, ये आयत आपको मिलेगी। मुकाशवा की किताब, उसका 13वां बाब और उसकी 15वीं आयत। आए खुदावंद की आवाज को समात फरमाइएगा। और उसे उस हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया गया। वाह! और उससे, पढ़िएगा मेरे पीछे, और उससे उस हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया गया, ताकि वो हैवान का बुत बोले भी और जितने लोग उस हैवान के बुत की प्रस्तिश ना करें, उनको कत्ल भी करवाए। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। सब आवाज बुलंद कहिएगा आमीन। भाई भी कहें आमीन। मेरे अज़ीज़ों, मेरा टॉपिक है अथॉरिटी विदाउट ट्रुथ। अथॉरिटी विदाउट ट्रुथ, इख्तियार बगैर सच्चाई के। इख्तियार बगैर सच्चाई के। इख्तियार तो है, लेकिन उस इख्तियार के अंदर सच्चाई नहीं है। उस इख्तियार के अंदर सच्चाई नहीं है। ओके, गॉट इट माय पॉइंट। इख्तियार है, लेकिन उस इख्तियार के अंदर सच्चाई नहीं है। ठीक है, माजरत के साथ एक छोटी सी बात करना चाहता हूं, अच्छी तो नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए जरूरी है। हमारे घरों में जो गार्बेज होता है, ठीक है, कूड़ा करकट होता है, उसको उठाने के लिए एक नौजवान आता है गाड़ी लेकर, वो उठाता है। और मैं एक दिन उससे पूछता हूं कि भाई आप गवर्नमेंट मुलाजम हैं? तो कहता है बस पादरी साहब आप समझ लें, मैं गवर्नमेंट मुलाजम हूं, मैं गवर्नमेंट वालों ने मुझे भेजा है। इख्तियार तो उसके पास है कि वो घरों से कूड़ा उठाए, लेकिन बगैर किसके? नोटिफिकेशन के, बगैर ऑर्डर्स के वो कूड़ा उठा रहा है। यानी कि इख्तियार तो है, लेकिन बगैर सच्चाई के इख्तियार है। कुछ लोगों के पास इख्तियार है, लेकिन उस इख्तियार के अंदर सच्चाई नहीं है। मेरे अज़ीज़ों, इस आयत से पता चलता है कि जमीन का हैवान, दो हैवान थे ना मैंने बताए, जमीन का हैवान और दूसरा समुंदर का हैवान। ये दो हैवान है। जमीन के हैवान को समुंदर के हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया। जमीन के हैवान को, जो जमीन का हैवान है, उसको समुंदर के हैवान के बुत में, जो समुंदर में से निकला है, उस हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया गया है, ताकि समुंदर का हैवान का बुत जो है वो बोले। समुंदर का जो बुत है, जो हैवान है, वो बोले। और बोलने के साथ साथ लोगों को यह तंबीह की गई कि वो इस बुत की प्रस्तिश भी करें।
اور جو کوئی اس بت کی پرستش نہیں کرے گا اس کو قتل کیا جائے گا، وہ مار دیا جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ یہ آرڈر، یہ خسرنامہ جاری ہو گیا۔ اختیارات مثبت بھی ہوتے ہیں اور نیگیٹو بھی ہوتے ہیں۔ اختیارات تو دیے جاتے ہیں لیکن کچھ زندگیاں ان اختیارات کا مثبت استعمال کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ انہی اختیارات کا نیگیٹو استعمال بھی کرتے ہیں۔ اختیار ہے، اتھارٹی ہے، لیکن کیا وہ اتھارٹی جو آپ کو ملی ہے، آپ اس اتھارٹی کو کس طرح استعمال کر رہے ہیں؟ پوزیٹیولی استعمال کر رہے ہیں یا نیگیٹیولی استعمال کر رہے ہیں؟ اٹس ڈیپینڈ آن یور سیلف، یہ آپ پر منحصر ہے۔ اختیار ہے لیکن وہ اختیار جو ہے وہ نیگیٹیو استعمال ہو رہا ہے یا پوزیٹیولی استعمال ہو رہا ہے۔ اختیار بغیر سچائی کے، اختیار بغیر سچائی کے۔ شمعون، ماگس، اپلوئس اور الماس، یہ تین بڑے نام ہیں۔ ایک اور بھی ہے، چار بڑے نام ہیں جو اعمال کی کتاب اس کے 13ویں باب اس کی 6 آیت سے لے کر 8ویں آیت تک، 16ویں باب کی 16ویں آیت تک جب ہم ان اقتباس کو پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ نام نظر آتے ہیں، اور یہ کام جادو اور بد ارواح کی مدد سے کرتے تھے، اور یہ بتوں میں روح پھونکتے تھے، اور یہ خدا کی طرح کی قدرت کا اظہار کرنے کے مترادف ہے۔ وہ اپنے آپ کو خدا بنائے بیٹھے تھے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں، ہم یہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ ٹوٹلی طور پر خدا کی قدرت کے خلاف تھا، لیکن وہ کر رہے تھے۔ خدا کی قدرت کو محسوس کیجئے گا، خدا کی قدرت کو آپ جاننے کی کوشش کیجئے گا کہ خدا کی قدرت ہے کیا اور اس کا اظہار ہے کیا۔ خدا کی قدرت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ روح تو پھونکا جا رہا ہے، روح تو پھونکا جا رہا ہے، اور سمندر کے حیوان کے بت میں جب روح پھونکی گئی ہے، کیا پھونکی گئی ہے؟ روح پھونکی گئی ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر آ کے ختم ہو جاتی ہے بات، اور اس حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا ہے، روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ کیا؟ روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ اب پہلا نقطہ دیکھ لیجئے گا اس ورس میں سے، جھوٹا اختیار دیا جاتا ہے، کمایا نہیں جاتا۔ جھوٹا اختیار دیا جاتا ہے، کمایا نہیں جاتا۔ Full authority is given, not earned. یعنی کہ جھوٹا اختیار دیا جاتا ہے، اختیار جو ملتا ہے وہ جھوٹا اختیار ملتا ہے، وہ کمایا نہیں جاتا، اس پر محنت نہیں ہوتی، اس پر خون پسینہ نہیں بہایا جاتا۔ ابتدا کی بات کرنے لگا ہوں۔ بائبل مقدس کے اندر جب ہم پیدائش کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، نکالیے گا پیدائش کی کتاب، اس کا پہلا باب ہم پڑھیں گے۔ پہلا باب، خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو بنایا، اور زمین ویران اور سنسان تھی، اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا، کچھ بھی نہیں تھا، تاریکی ہی تاریکی تھی، سب کچھ
तारीकी थी, कुछ नहीं था। इब्तिदा में खुदा ने आदम का बुत भी बनाया था, आदम का बुत बनाया। और कलाम मुकद्दस में पैदाइश की किताब उसके 2 बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा हुआ है कि खुदा ने आदम के बुत में जिंदगी का दम फूंका और वो जीती जान हो गया, और वो जीती जान हो गया। और खुदा ने आदम के बुत में जिंदगी का दम फूंका, स्पिरिट ऑफ लाइफ, यहां पर जिंदगी का दम फूंका जा रहा है, जिंदगी का दम फूंका जा रहा है और आदम जीती जान हो गया है। लेकिन देखिएगा, शैतान आखिरी दिनों में खुदा की शख्सियत और खुदा की कुदरत की नकल करतेगा। वो नकल करता है, वो फॉल है, वो झूठा है। यहां वो खुदा के तख्लीकी काम की नकल करता है। खुदा ने तो बुत बनाया, मिट्टी से बुत बना है और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका जा रहा है और वो जीती जान, रिजल्ट्स क्या मिल रहे हैं, वो जीती जान हो गया है, उसके अंदर जिंदगी आ गई है। लेकिन यहां पर जो नकल हो रही है वो ये हो रही है कि वो सिर्फ रूह फूंक रहा है। शैतान को जिंदगी तख्लीक करने या जिंदा करने का इख्तियार नहीं दिया गया। जिंदगी का इख्तियार शैतान के पास नहीं है। जिंदगी का इख्तियार सिर्फ रब्बुल अफ़वाज के पास है। वही जिंदगी का मंबा है, वो जिंदगी बांटता है, वो जिंदगी देता है। लेकिन जो झूठा है, जो शैतान है, वो जिंदगी नहीं, वो परेशानियां, टेंशनें और रुसवाई देता है। और आगे चलकर हम देखेंगे कि शैतान ने जो काम किया है उसके कॉन्सिक्वेंस क्या है, उसके कॉन्सिक्वेंस क्या हैं। उसके कॉन्सिक्वेंस बहुत ही बुरे, क्योंकि जो काम इब्लीस करता है उसके कॉन्सिक्वेंस गलत होते हैं, खतरनाक होते हैं। शैतान को जिंदगी तख्लीक करने या जिंदा करने का इख्तियार नहीं दिया गया। शैतान की पूरी तारीख में इसने कभी किसी इंसान या हैवान जिंदा नहीं किया, इसके पास इख्तियार ही नहीं है। खुदा ये कहता है कि मुझे जान देने का भी इख्तियार है और जान ले लेने का भी इख्तियार है, और कोई इस इख्तियार को मुझसे छीन नहीं सकता, स्नैच नहीं कर सकता। मेरे हाथ से तो कोई चीज छीन सकता है, लेकिन खुदा के हाथ से कोई चीज, कोई शख्स कोई चीज नहीं छीन सकता। क्या छीन सकता है? Is it not possible? ये मुमकिन नहीं है कि खुदा के हाथों से कुछ चीज छीनी जाए। तो क्या जिंदगी का मबदा, जिंदगी का मालिक, जिंदगी का माखिस, जिसे जिंदगी देने का इख्तियार है, क्या उस इख्तियार को शैतान ले सकता है? नहीं। जो हैवान समुंदर में से निकला है, जो हैवान समुंदर में से निकला है, उसमें रूह फूंकी गई। बस मुसीबत का जो दौर है वो 7 साला दौर है, लेकिन आखिरी 3.5 सालों में अब शैतान इस दूसरे हैवान के जरिए से इस बुत के अंदर रूह फूंकेगा ताकि वो बोले। उसे इख्तियार दिया गया, असल नहीं है, वो ओरिजिनल नहीं है। बहनें इस बात को बेहतर तरीके के साथ जानती होंगी। रेप्लिका के बारे में पता है ना, क्या होता है? नहीं पता। रेप्लिका
لگتا ہے بہنیں شاپنگ نہیں کرتی، آپ کے ہسبینڈ ہی شاپنگ کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے؟ ہاں، جو برانڈ کی کاپی کرتے ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ ریپلیکا کہا جاتا ہے. ان کی قیمت لاکھوں میں ہوتی ہے، لیکن جو کاپی کرنے والے ہوتے ہیں اس کی کاپی کرتے ہیں، اس کی کاپی خوب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو اوریجنل پہنتے ہیں، ان کو ریپلیکا کے بارے میں پتا ہوتا ہے کہ یہ ریپلیکا ہے، اس لیے ہم نے اس کو نہیں پہنا. وہ ریٹرن کر دیتے ہیں. اور ریپلیکا بھی کتنے قسم کی ہوتی ہیں بہن جی؟ معلوم ہے؟ 3 قسم کی ہوتی ہیں. ریپلیکا بھی 3 قسم کی، اے برانڈ، بی برانڈ اور سی برانڈ. 3 کیٹیگریز ہوتی ہیں ریپلیکا کی بھی. کیا وہ اصل ہو سکتے ہیں؟ کیا جو کوالٹی اس کی ہوگی کیا ریپلیکا کی ہوگی؟ کیا جو قیمت اس کی ہوگی، جو اصل کی قیمت ہے، کیا وہ ریپلیکا کی ہوگی؟ کیا جو اس کی خوبصورتی، جو اصل کی خوبصورتی ہے، جو اس کی پہناوے میں خوبصورتی ہوگی، ریپلیکا میں ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. وہ کاپی تو کر رہے ہیں لیکن اصل ہی ہے. اصل ہی ہے. خدا کا اختیار اس کی فطرت میں سے نکلتا ہے. خدا کا جو اختیار ہے، اتھارٹی آف گاڈ ہے، اس کی فطرت میں سے، اس کی نیچر میں سے وہ نکلتی ہے. شیطان کا اختیار جو ہے، ابلیس کی جو اتھارٹی ہے، وہ مستعار اور محدود ہے. یعنی کہ وہ ریپلیکا ہے اور وہ محدود ہے، انلمیٹڈ نہیں ہے. وہ اس کی بندش ہے اور وہ اختیار جو ابلیس کے پاس ہے اس سے وہ تجاوز نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ لمیٹڈ ہے، وہ محدود ہے. لیکن خدا کی قدرت جو ہے وہ لامتناہی ہے. خدا کی قدرت جو ہے وہ لامحدود ہے. وہ ہر جگہ پر موجود ہے. وہ سمندر کی تہ میں بھی موجود ہے، وہ آسمانوں میں بھی موجود ہے، وہ زندگیوں میں بھی موجود ہے. وہ ہر جگہ پر موجود ہے کیونکہ اس کی قدرت لامحدود ہے. اس کی قدرت لامحدود ہے. ہمارا خدا اس جگہ پر موجود ہے، ہمارا خدا امریکہ میں موجود ہے، ہمارا خدا ہر جگہ موجود ہے. لیکن جو ابلیس ہے وہ محدود ہے. ہمارا خدا لامحدود ہے لیکن ابلیس محدود ہے. ابلیس محدود ہے. حیوان زندگی پیدا نہیں کر سکتا. حیوان زندگی پیدا نہیں کر سکتا. یہ صرف اس کی نقل کر سکتا ہے. جھوٹی طاقت ہمیشہ اجازت پر منحصر ہوتی ہے. جھوٹی جو طاقت ہوتی ہے نا، وہ اجازت پر منحرف ہوتی ہے، جبکہ خدا کی جو طاقت ہے وہ ابدی اور خود موجود رہتی ہے. Got it my point? حیوان زندگی پیدا نہیں کر سکتا، یہ صرف اس کی نقل کر سکتا ہے. جھوٹی جو طاقت ہے، جھوٹی جو روب ہے، جھوٹا جو دبدبا ہے، اس کو ہمیشہ اجازت کی ضرورت پڑتی ہے. مگر خدا کی طاقت ابدی اور خود موجود رہتی ہے. اختیار کا ہونا کوئی بڑی بات کا اظہار نہیں ہے کہ اس کے پاس اختیار ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا
اس اختیار کے اندر سچائی کا ہونا ضرور ہے۔ اختیار ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، اختیار ہونا کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اختیار کے اندر سچائی کا ہونا یہ بڑی بات ہے۔ جس طرح میں نے پہلے ایک بتایا کہ وہ جو گاربیج اٹھاتا ہے وہ اختیار تو ہے، لیکن اس اختیار کے اندر سچائی نہیں ہے، اس اختیار کے اندر سچائی نہیں ہے۔ آپ کے پاس اختیار تو ہے، لیکن اگر اس اختیار کے اندر سچائی نہیں تو وہ اس اختیار کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آمین۔ کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ اختیار کے ساتھ سچائی کا ہونا ضروری ہے، اختیار کے ساتھ سچائی کا ہونا ضروری ہے۔ دوسری بات، بت میں سانس ہے، روح پھونکا گیا نا، بت میں سانس ہے لیکن زندگی نہیں ہے۔ لیکن بت میں کیا ہے؟ بت میں سانس ہے لیکن زندگی نہیں ہے۔ The image has breath but no life، زندگی نہیں ہے، بریتھ ہے لیکن زندگی نہیں ہے۔ جب شیطان بت میں روح پھونکے گا تو یہ نہیں لکھا کہ بت جیتی جان ہو گیا، یہ نہیں لکھا کہ یہ لکھا ہے، یہ نہیں لکھا کہ بت جیتی جان ہو گیا ہے۔ سانس تو پھونک دی گئی ہے لیکن وہ جیتی جان نہیں ہوا۔ جیسا کہ آدم کے بابت لکھا گیا ہے کہ جب خدا نے اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا وہ جیتی جان ہو گیا، اور خدا جب پھونکتا ہے تو زندگیاں جیتی جان ہو جاتی ہیں۔ جب ابلیس پھونکتا ہے تو وہ جیتی جان نہیں، وہ مردہ ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ڈفرنس ہے خدا کے پھونکنے میں اور ابلیس کے پھونکنے میں۔ جب خدا پھونکتا ہے زندگی نازل ہوتی ہے، جب خدا پھونکتا ہے زندگی نازل ہوتی ہے، لیکن جب ابلیس پھونکتا ہے تو مردگی ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیے گا اور محسوس کرتے رہے گا کہ جو کچھ ہم اپنے کانوں سے سن رہے ہیں، جو کوئی یہ شخص بول رہا ہے اور یہ پھونک رہا ہے، کیا یہ خدا کی طرف سے ہے یا پھر ابلیس کی طرف سے؟ کیونکہ جب خدا پھونکتا ہے تو وہ زندگی جیتی جان ہو جاتی ہے، اور جب شیطان پھونکتا ہے تو پھر مردگی ہی رہتی ہے، کیونکہ یہ نہیں لکھا کہ وہ بت جو ہے وہ جیتی جان ہو گیا۔ لکھا ہے؟ اگر لکھا تو لیٹ می نو۔ نہیں لکھا، اس کا مطلب ہے ابلیس کے پھونکنے میں اور خدا کے پھونکنے میں ڈفرنس ہے۔ آمین۔ جب خدا نے آدم کو تخلیق کیا، بت کے بولنے اور جیتی جان ہونے میں فرق ہے۔ اس آیت میں بت میں روح پھونکنے میں فرق ہے۔ یہاں رویا میں یوحنا پر آنے والے ازمانے کی ترقی، آنے والا زمانہ، اگر ہم اپنے پیچھے چلے جائیں تو کیا یہ موبائلز تھے؟ بولیے گا، یہ موبائلز تھے؟ آج اگر ابھی یہاں پر میں کلام سنا رہا ہوں تو کیا آج سے چند سال پہلے ایسا ممکن تھا کہ امریکہ میں رہنے والے لوگ میری اس آواز کو اور مجھے فیس ٹو فیس دیکھ سکتے؟ نو، از اٹ ناٹ پاسبل، از اٹ ناٹ پاسبل، یہ ممکن نہیں تھا، لیکن اب ممکن ہوتا جا رہا ہے، اب ممکن ہوتا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے
اس دور کے بعد جو دور ہوگا وہ اس سے بھی زیادہ ایڈوانس ہوگا. اے آئی تو ابھی آ گیا ہے. اب اس 2026 میں بلکہ 25 میں ہی آ گیا تھا. ایسا ہی آ گیا تھا. اے آئی آ گیا تھا 2025 میں ہی آ گیا تھا. تو جب اے آئی 2025 میں آ گیا تو پھر سوچئے گا کہ جب ریپچر ہو جائے گا, کلیسیا اٹھا لی جائے گی اور پھر ایک نیا دور ہوگا, وہ 7 سالہ دور ہوگا. اس دور میں جو ٹیکنالوجی ہے وہ کس قدر فاسٹ ہو جائے گی. ایسا ہی ہے, وہ تو بہت فاسٹ ہو جائے گی. اس لیے اس بات کو بھی ہم اس اسپیکٹ سے بھی دیکھنے کی کوشش کریں گے. ترقی یافتہ تکنیکی صورتحال کا بھید بیان ہوا ہے. موجودہ دور میں کمپیوٹر اتنی ترقی کر گیا ہے کہ انسان کے بنائے ہوئے روبوٹ جو ہیں وہ حرکت کر رہے ہیں. انسان کے بنائے ہوئے روبوٹ وہ حرکت کر رہے ہیں اور بولتے بھی ہیں اور انسان کے حکم کے مطابق عمل بھی کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے, روبوٹ کام کر رہے ہیں. اے آئی کا دور ہے نا, روبوٹس کے اندر انسٹال کر دیا جاتا ہے, ناؤ یو ہیو ٹو ڈو دس, تو وہ کرنا شروع کر دیتا ہے. کیونکہ اے آئی کا دور ہے, وہ روبوٹ حرکت کرنا شروع کر دیتا ہے, وہ روبوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے اور انسان کے حکم کے مطابق عمل بھی کرنا شروع کر دیتا ہے. لیکن یہ روبوٹ جو ہیں بجلی یا بیٹری یا شمسی توانائی سے چلتے ہیں. ان روبوٹوں میں روح نہیں ہے, یہ جیتی جان نہیں ہے. اور اگر یہ جیتی جان نہیں ہے تو ان روبوٹوں کے اندر زندگی بھی نہیں ہے. اس آیت میں حیوان کا بت بنا کر اس کو حرکت دی. وہ پروگرام کے مطابق بولے گا. ایک محض مشین کے تعلق سے, مشین کے لحاظ سے وہ بولے گا اور وہ کام کرے گا. وہ جان اور روح کے بغیر ہوگا. کیونکہ وہ جیتی جان نہیں ہے. کیونکہ جو جیتی جان ہوگا وہ بولے گا بھی, سنے گا بھی, وہ کام بھی کرے گا. کیونکہ اس میں خدا کا روح موجود ہے. لیکن آنے والے وقت کے اندر وہ ایک مشینی تکنیکی کام کے ذریعے سے وہ کام کرے گا. حقیقی روح پھونکنے اور جیتی جان بنانے کا اختیار صرف خدا کو ہے. خدا کے سوا اور کسی کے پاس یہ اختیار موجود نہیں ہے کہ کسی بت کے اندر وہ جیتی جان کر دے اس کو. اس طرح شیطان خدا کے اختیار کی نقل کرنے کی کوشش کرتا ہے. آج بہت سی زندگیاں معاشرہ زندہ دکھائی دے رہا ہے, لیکن روحانی طور پر وہ مردہ ہو چکے ہیں. اسپرچلی وہ ڈیتھ ان کی ہو گئی ہے. وہ ڈیتھ کے سکنجے کے اندر ہے روحانی طور پر. اس لیے کیا جو خدا کی قدرت آپ کے اندر کام کر رہی ہے وہ موجود ہے یا پھر نہیں؟ بت میں سانس ہے لیکن زندگی نہیں ہے. خدا نے آپ کے اندر زندگی کا روح پھونکا ہے اور آپ جیتی جان ہوئے ہیں. You are someone special. You are someone special. کیونکہ خدا نے آپ کے بت میں زندگی کا دم پھونکا ہے اور آپ جیتی جان ہوئے ہیں.
اور اگر آپ کی زندگی کے اندر ابلیس پھونکتا تو پھر آپ جیتی جان نہیں، پھر آپ جیتی جان نہیں۔ میرے عزیزو، حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار ہے اس کے پاس، وہ روح پھونکے گا اور وہ بولے گا، اور جتنے لوگ اس حیوان کے بت کی پرستش کریں گے۔ اب آ جاتی ہے آئیڈل ورشپ۔ کانسیکوینس کیا ہے، بات کیا ہے، مدعا کیا ہے، کرنا کیا یہ چاہ رہے ہیں؟ لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو اپنے سکنجے میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ غلط منصوبے بنا کر لوگوں سے پرستش کروانا چاہ رہے ہیں، وہ زندہ خدا کی پرستش کو چھوڑ کر وہ بتوں کی پرستش کروانا چاہ رہے ہیں، تاکہ وہ زندہ خدا کے لوگ زندگی بخش خدا کو چھوڑ دیں اور بت کی پرستش کرنا شروع کر دیں۔ پہلا حکم کیا ہے؟ ایک خدا کو ماننا اور اسی کی عبادت کرنا اور اسی کی پرستش کرنا اور اسی کو سجدہ کرنا، یہ پہلا لا ہے۔ لیکن یہ ابلیس لا کو بریک آؤٹ کر رہا ہے، یہ ابلیس قانون کی فطرت کے خلاف جا رہا ہے، نہ صرف یہ بلکہ لوگوں کو بھی گمراہ کر رہا ہے کہ وہ زندہ خدا کی عبادت چھوڑ کر وہ کیا کریں؟ وہ آئیڈل ورشپ میں آ جائیں، وہ بت پرستی میں آ جائیں اور وہ بتوں کی پرستش کرنا شروع کر دیں۔ رزلٹس یہ ہیں، ان کا ایمز آبجیکٹ یہ ہے کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرنا چاہ رہے ہیں اور اپنی طرف کھینچ رہے ہیں، اپنی طرف کھینچ رہے ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ زوراور چھین لیتا ہے، زوراور چھین لیتا ہے۔ میں نے تو آج تک 30 سالہ خدمت میں یہی دیکھا ہے کہ زوراور چھین لیتا ہے۔ میں نا اکثر وہ جب اکیلا بیٹھا ہوں تو میں کبڈی ضرور دیکھتا ہوں۔ کبڈی دو پہلوانوں کی نا وہ لڑتے ہیں آپس میں، وہ تھپڑ مارتے ہیں، ادھر دل پر تھپڑ مارتے ہیں۔ تو ایک شخص ہے جس کا نام بجلی ہے۔ کیا ہے؟ بجلی۔ اس کا مطلب تم بھی دیکھتے ہو، گڈ، اچھا ہے، ہمیں ریسلنگ کو دیکھنا چاہیے۔ تو وہ اس قدر وہ تیز ہے، پرتیلا ہے، زوراور ہے کہ بڑا بڑا پہلوان بھی اس کے سامنے آ کر چت ہو جاتا ہے۔ زوراور چھین لیتے ہیں، زوراور چھین لیتے ہیں۔ تو لیٹ می نو، آپ مجھے بتائیے گا، خدا زوراور ہے یا پھر ابلیس زوراور ہے؟ اور اگر خدا زوراور ہے تو وہ اپنے لوگوں کو چھین لیتا ہے۔ آمین۔ خدا اپنے لوگوں کو چھین لیتا ہے۔ بے شک ابلیس ان کے ذہن کے اندر مختلف قسم کے وسوسے، ڈر اور خوف ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن خدا ابلیس کے ہاتھوں سے ان کو چھین لیتا ہے، کیونکہ وہ زوراور ہے، کیونکہ وہ زوراور ہے۔ تیسری اور آخری بات، now time has come، اب وقت آ چکا ہے، اب وقت ہے آزمائش کا، اب وقت ہے انکاری کا، اب وقت ہے کھڑے ہونے کا۔ کس کے ساتھ؟ سچائی کے ساتھ۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ کس میں سے؟ آزمائش میں سے تو آزاد کرے گی، لیکن اگر آپ سچے ہیں اس 3.5 سالوں کے دور میں اگر ایک ایماندار سچا ہے تو پھر وہ آزاد ہو جائے گا۔
इसमें से आजाद हो जाएगा, इस मुश्ते खाकी में से आजाद हो जाएगा, इस मुश्ते खाकी में से आजाद हो जाएगा। क्योंकि वो 3.5 सालों के दौर में जो उसकी प्रस्तिश नहीं करेंगे, कलाम ये कहता है कि उनको कत्ल कर दिया जाएगा, उनको कत्ल कर दिया जाएगा। एक तरफ जिंदगी है, दूसरी तरफ मौत है। जिंदगी के अंदर आइडल वर्शिप है, जमीनी सफर है, लेकिन मौत के साथ अबदी जिंदगी के खजाने खुल जाएंगे। What you want to choose? आप क्या चूज करना चाहेंगे, जिंदगी के खजानों को या फिर इस जिंदगी को? ये जिंदगी आरसी है, ये जिंदगी वक्ती है, ये हमारा घर नहीं है, असल घर नहीं है। तेरा घर असल आसमान पर है, जहां तुझे वापस जाना है, जहां तुझे वापस जाना है। ये तो मुसाफिर खाना है, इस मुसाफिर खाने में से गुजर कर तुझे अबदी जिंदगी में दाखिल होना है, यहां पर अब तक रहना है, जहां पर अबदी मौत के दरवाजे तुझ पर गालिब नहीं आएंगे। तो क्या चाहिए? आरजी जिंदगी के अंदर जिंदगी चाहिए या अबदी जिंदगी के अंदर जिंदगी चाहिए? ये डिफरेंस है। मेरी 50 साल हो गई है उम्र, मालूम नहीं अब कितनी बाकी रह गई है, लेकिन मैं किसको प्रायोरिटी देता हूं? जो बाकी रह गई है 5 साल, 10 साल, कितने साल, 2 साल, जैसे हालात जा रहे हैं लगता तो ऐसा ही है, हाँ जी, लेकिन हालात तो कुछ ऐसे ही जा रहे हैं कि जैसे सफ़र जोन सा है वो थोड़ा पड़ गया है, जल्दी चले जाना है। जी तो चाहता है मैं कूच कर जाऊं, जी तो चाहता है मैं कूच कर जाऊं, क्योंकि जीना मेरे लिए मसीह और मरना मेरे लिए, मरना नफ़ा। हो सकता है मेरे बच्चों के लिए नफ़ा ना हो, ये कहेंगे साडा बाप सानू छड़ के टुर गया, लेकिन इनको नुकसान हो जाए, क्योंकि ये डिमांड करते हैं, इनकी डिमांड पूरी हो जाती है ना। तो जब बच्चों की डिमांडें पूरी हो जाएं तो बाप चला जाए, कूच कर जाए, रालत कर जाए, सफ़र ख़त्म हो जाए, तो फिर बच्चे तो कहेंगे ना हमारे लिए नुकसान हो गया है, हमारे लिए नुकसान हो गया है। क्योंकि रात को 11 बजे भी अगर बच्चों ने कहना कि पापा वी वांट टू बर्गर, तो पापा ने तो स्लीपर पहन लेने और चले जाना बर्गर लेने के लिए। ऐसा ही है वो जी, बाप की जगह कोई नहीं ले सकता। इट्स गुड, सफरनामा खत्म हो जाता है, इसलिए मालूम नहीं कब कहां कैसे जिंदगी दम तोड़ जाए, खत्म हो जाए। सफर छोटा है, इसलिए मैं प्रायोरिटी देता हूं इस जिंदगी को नहीं, आने वाली जिंदगी को, क्योंकि उसका एंड नहीं है, उसका एंड नहीं है, लेकिन इस जिंदगी का एंड है। इस जिंदगी का एंड है कितना? 70 साल, और अगर कुव्वत हो और ताकत हो तो फिर 80 बरस है। तो अब तो जोन सी खुराकें जा रही हैं, अब उस कुव्वत और ताकत नहीं है, ठीक है। अब शायद 70 और 70 से भी नीचे जा रहे हैं लोग, ठीक है। तो ये शॉर्ट टाइम पीरियड है, तो मेरे ख्याल में हमें शॉर्ट टाइम पीरियड को प्रायोरिटी नहीं देनी है, हमें शॉर्ट टाइम पीरियड को प्रायोरिटी नहीं देनी, क्योंकि ये तो शॉर्ट टाइम है। शॉर्ट टाइम में क्या करेंगे आप? इंजॉयमेंट कर लेंगे थोड़ा सा, बस उसके बाद चलो जी फिर गए उठे। तो जब ऊपर जाएंगे फिर क्या होगा? फिर ऐसा ना हो कि खुदा कहे ऐ मलानो मेरी नज़रों से दूर चले जाओ, मेरी तुमसे कोई वाकफियत नहीं है। और फिर वो आग और गंधक की झील होगी जहाँ पर हम जलेंगे, फिर जिंदगी नहीं होगी है, फिर जिंदगी नहीं होगी। लेकिन अगर जिंदगी में चले गए तो फिर हमेशा की रफाकत उसके साथ होगी। आमीन।
हमेशा की रफ़ाकत उसमें होगी। और ना सिर्फ हमेशा की रफ़ाकत होगी बल्कि हमेशा हमें एक खूबसूरत घर भी अलॉट किया जाएगा, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा है, क्या कहा है, तुम्हारा दिल ना घबराए, मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता। इसका मतलब है कि हमारे लिए जगह भी तैयार हो गई है, और वो जगह जो मुझे और आपको मिलेगी, वो जगह जो है वो चेंजेबल नहीं होगी, वो चेंजेबल नहीं है। आमीन। इसका मतलब है इस छोटे से सफ़र में क्या करना है, क्या कमाना है, क्या लाना है, छोड़े इस छोटे से सफ़र को। इस सफ़र के बारे में सोचिएगा जो खूबसूरत सफ़र है, जिसमें मसीह होगा, ज़िंदगी होगी, खुशियाँ होगी। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और वो तेरे सारे आंसू पोंछ देगा। वहाँ ना रोना होगा, ना काल, कुछ भी नहीं ऐसा होगा। आमीन। सिर्फ बड़े की प्रस्तिश होगी। आमीन। सिर्फ बड़े की प्रस्तिश होगी। 4 जानदार, 24 बुजुर्ग, 1,44,000 अशखास के साथ मिलकर मैं और आप बड़े की सताइश करेंगे। हालेलुया। बड़े की सताइश करेंगे, लेकिन बड़े की सताइश करने से पहले रिजल्ट्स को देख लीजिएगा। बाइबल मुकद्दस में यह लिखा हुआ है, उस हैवान के बुत की प्रस्तिश ना करें, उनको कत्ल भी कराएगा। ये रिजल्ट्स हैं, ये रिजल्ट्स हैं जो उसकी प्रस्तिश नहीं करेंगे, जो उस बुत की आइडल वर्शिप नहीं करेंगे, जो उसके सामने अपने माथों को नहीं फेंकेंगे, जो उस बुत, जो उस हैवान की प्रस्तिश नहीं करेंगे, वो कत्ल किए जाएंगे, वो कत्ल किए जाएंगे। इस आयत में रूह फूंकने के बाद दो काम बताए गए हैं। पहला, अव्वल वो बुत बोलेगा, वो बुत बोलेगा, और दूसरा, जितने लोग इस हैवान के बुत की प्रस्तिश ना करेंगे उनको कत्ल किया जाएगा। पहले वो बोलेगा और फिर कत्ल कराएगा, वो कत्ल करेगा। और बाज़ मुफस्सरीन का ख्याल है कि बुत की प्रस्तिश ना करने वालों को दूसरा हैवान कत्ल कराएगा जो बुत में रूह फूंकता है, जो बुत में रूह फूंकता है। बुत प्रस्तिश ना करने वालों को खुद कत्ल नहीं करेगा, वो खुद नहीं कत्ल करेगा ना, बल्कि वो कत्ल करवाएगा। अब देखिएगा, लफ्जों को देखिएगा, वो खुद कत्ल नहीं करेगा बल्कि वो कत्ल करवाएगा। इसकी वजह क्या है? कत्ल करने का हुक्म देगा वो सिर्फ, शायद इसलिए कि वो सिर्फ बोल सकता है लेकिन दूसरे काम नहीं कर सकता। वो बोल सकता है लेकिन काम नहीं कर सकता। चलो भाई ये कर दें, ये कर दें, ये कर दें। खुद रोबोट की तरह खड़ा है, वो खुद कुछ नहीं कर सकता लेकिन बोलता है। इब्लीस कर नहीं कुछ सकता, इब्लीस कर नहीं कुछ सकता, इब्लीस कर नहीं कुछ सकता, सिर्फ बोलता है, सिर्फ बोलता है। इसका मतलब है जो कुछ कर नहीं सकता वो इब्लीस है, और जो सब कुछ कर सकता है वो खुदा है। जो सब कुछ कर सकता है वो खुदा है, जो कुछ नहीं कर सकता मां सवाए बोलने के, वो इब्लीस है, वो इब्लीस है, वो शैतान है। 7वीं सदी क़ब्ल मसीह में, 7वीं सदी की बात बता रहा हूं, 7वीं सदी क़ब्ल मसीह में नबूकत बादशाह ने सोने की मूरत बनवाई किसने? नबूकत नजर ने बनाई, सोने की मूरत बनवा दी और उसे दुरा के मैदान में बाबल के सूबे में नस्ब कर दिया और सब लोगों को हुक्म दिया। नबूकत नजर ने हुक्म दिया, हुक्म हो गया कि जब तुम सब साजों की आवाजों को सुनो,
जब तुम सब साजों की आवाजों को सुनो, इस सोने की मूरत के सामने गिरकर सिजदा करो, और जो कोई गिरकर सिजदा ना करे उसे आग की भट्टी में जिंदा डाल दिया जाएगा। ऐलान हो गया, खुसरनामा जारी हो गया। दानियल की किताब उसके 3 बाब और उसकी 4 आयत से लेकर 6 आयत तक जब हम ये हुक्म को पढ़ते हैं, यह हुक्म इतना सख्त था कि सिवाय 3 यहूदी मर्द नौजवानों के और कोई शायद इनकार करने की जरूरत ही ना करता। किसी ने जरूरत ही नहीं की। दलेरी का रूह खुदा बख्शता है, खुदा दलेरी का रूह बख्शता है। इन 3 नौजवानों की जिंदगी के अंदर दलेरी आ गई। वो खड़े हो गए, साबुत कदम हो गए और उन्होंने कहा, हम इस मूरत को सजदा नहीं करेंगे, हम इस मूरत के सामने अपने घुटनों को नहीं टेकेंगे, क्योंकि हमने जिंदा खुदा की कुदरत को जाना है, हमें जिंदा खुदा के बारे में पता है, इसलिए हम इस हाथ की बनाए हुए सोने की मूरत के सामने नहीं झुकेंगे। क्या नाम थे? 3 खड़े हो गए, तीनों ने इनकार कर दिया कि हम इस मूरत के सामने नहीं अपने घुटनों को टिकाएंगे। ऐसा वक्त आ रहा है जब नहायत, बल्कि मैं ये कहूंगा कि वो नहायत करीब है, बल्कि अभी भी चल रहा है। अगर आप इस वक्त जमीन पर जिंदा मौजूद होंगे, जो 3.5 सालों का दौर है, अगर आप इस 3.5 सालों के दौर में अगर आप जिंदा होंगे और आपसे कहा जाए कि इस हैवान को सजदा किया करो, अगर तुमने सजदा ना किया तो हम आपको कत्ल कर देंगे। What you will be choose? आप क्या चूज करेंगे? जिंदा खुदा की प्रस्तिश करना, या फिर ये देखेंगे कि ये तो मैं कत्ल हो जाऊंगा, या ये देखेंगे कि मैं तो कत्ल हो जाऊंगा और मेरा सर तन से जुदा कर दिया जाएगा। What you will do? आप क्या करेंगे? What you will do? मौत को गले लगा लेंगे या फिर घुटनों को टेक देंगे? इट्स डिपेंड ऑन योर सेल्फ। ये आप पर मुनसर है। जब ये दोनों हैवान अपने आलमगीर इख्तियार को अमली जामा पहनाएंगे तो आपको इस बुत की प्रस्तिश करना पड़ेगी। या तो इस बुत की प्रस्तिश करेंगे या फिर आपके जो सर हैं वो तन से जुदा किए जाएंगे। इट्स योर डिसीजन। यहाँ पर और आज भी ऐसा हो रहा है, आज भी ऐसा हो रहा है। ये नहीं कि उस 3.5 सालों के दौर में ऐसा होगा, नहीं, आज भी ऐसा हो रहा है। इनकार करेंगे या इकरार करेंगे, अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो जिंदा खुदा की प्रस्तिश करेंगे। बहुत सारे ईमानदार मौत को हैवान की प्रस्तिश पर तरजीह देंगे। आमीन। वो मौत को गले लगा लेंगे लेकिन हैवान की प्रस्तिश नहीं करेंगे। आखिर ज़माने में अल मसीह की दूसरी आमद से पहले ऐसी बेदीनी पैदा होगी, बल्कि मैं ये कहूंगा कि अभी भी है। और तारीख में ऐसे इस बात मिलते हैं कि जब ईमानदारों ने मौत को गले लगा लिया, मौत को गले लगा लिया, लेकिन खुदा का इनकार ना किया। राजन कैसर का जमाना इसकी मिसाल है। शहनशाह के बुत की प्रस्तिश ना करना उसके जमाने में ऐसा जुर्म था
جس کی سزا صرف موت تھی، صرف موت تھی، پھر بھی مسیحی اس کی پرستش نہیں کرتے تھے اور مر جانے کو ترجیح دیتے تھے۔ آج مسیحی کس بات کو ترجیح دے رہے ہیں؟ کیا موت کو یا پھر سر جھکانے کو؟ اگر آج آپ کی زندگی کے اندر اگر ایسا کوئی واقعہ آ جائے تو واٹ یو ول ڈو، آپ کیا کریں گے؟ اس مصیبت کے دور میں مقدسین کا قتل ہوگا، سب حیوانوں پر، سب انسانوں پر اس حیوان کی چھاپ ہوگی، ان کے دائنے ہاتھ پر اور ان کے ماتھوں پر اس حیوان کی چھاپ ہوگی۔ 3.5 سالوں کے دور میں، اس 3.5 سالوں کے دور میں وہ کاروبار کو اپنے کنٹرول میں کر لے گا۔ اور آخری کام جو 3.5 سالوں میں ہوگا، اس وقت حیوان کا عدد ہوگا اور وہ 666 ہے، اور ہم اس کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے۔ ایون دو کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک بڑی شخصیت ہے اور اس کی کیپ کے اوپر 666 لکھا ہوا ہے، لیکن میں یہ نہیں کہتا، نہ مجھے ضرورت ہے، لیکن تیسرے سنڈے ہم 666 کے بارے میں ضرور جانیں گے کہ what is the meaning of 666 666 ہے کیا؟ لیکن اس سے پہلے کیا ہم اپنی موت کو خدا کے ہاتھ میں کریں گے یا پھر اپنی زندگی کو اس حیوان کے ہاتھوں میں کریں گے؟ کیا کریں گے؟ اگر آپ کو ابلیس کے پیروکار بننے سے آپ کو زندگی ملتی ہے اور دوسری طرف خدا کی پرستش کرنے سے آپ کو موت ملتی ہے، تو آپ کس کا انتخاب کریں گے؟ زندگی کا یا موت کا؟ آئے میرے عزیزو، اپنی آنکھوں کو بند کیجیے گا، اپنے سروں کو جھکائیے گا اور خدا سے اس بات کا اقرار کیجیے گا کہ خداوند، میں تیرا بیٹا تیری بیٹی ہونے کے ناطے سے، خداوند میں زندگی کی راہ پر چلنا چاہتا ہوں، میں زندگی کی راہ پر چلنا چاہتا ہوں۔ ہیلیلویا۔ آسمانی خدا، میں یسوع کے نام کے وسیلے سے آج دوپہر تیری پاک حضوری میں جھکتا ہوں، یہ کلام ان کی زندگیوں میں سرایت کر جائے، جڑ پکڑ جائے، اور خداوند جب آزمائش ان کی زندگیوں پر آئے تو خداوند یہ آزمائش سے گھبرائیں نہ، بلکہ یہ اس کا مقابلہ کریں، موت کو گلے لگا لے، موت کے وسیلے سے تیرے ساتھ ملاپ ہو جائے گا، لیکن اگر زندگی ملی تو تیرے ساتھ تعلق ختم ہو جائے گا۔ اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا تعلق تجھ سے جدا ہو، ہم یہ چاہتے ہیں کہ خداوند تیرا اور ہمارا تعلق قائم رہے، تیرا اور ہمارا رشتہ قائم ہو، قائم رہے خدا، اور ہم جان دینے تک تیرے ساتھ وفادار رہیں تاکہ زندگی کے تاج کو حاصل کریں۔ بڑی برکت ہے مسیح کے